حکومت کو ایک مثالی نظام حکومت بنانا ہے اور یہ اگر یہ کامیاب ہو گیا جیسے کہ عمران خان کہتے ہیں اور انشاءاللہ ہوگا اجیب صوبہ سرحد کے عوام ہی اس کو بنا سکتے ہیں اگر وہ ان کا ساتھ دے تو انشاءاللہ جب یہ کامیاب ہوگا تو وہ سارے صوبوں کے لیے ایک مثال ہوگا آخر میں ایک دعا ہے